الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي شرفنا بالإسلام والإيمان والقرآن والباكستان، والصلاة والسلام على حبيبي سيد الإنس والجان وعلى آله وأصحابه في كل حين وآن. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وللآخرة خير لك من الأولى. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. مولاي صلى وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرد على الأمم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه في حمد وثناء، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر پار میں ہدیت درود و سلام عرض کرنے کے بعد،
رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے جمعۃ المبارک جو مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے اس کے نہایت ہی متبرک لمحات میں خطبہ جمعہ اور نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے اس وقت ہم اللہ کے گھر مسجد میں موجود ہیں اور آج خصوصی طور پر اہل سنت و جماعت کی عظیم دینی درسگاہ شیخوپورہ کی سرزمین پر جامعہ رضویہ کے سالانہ جلسہ دستار فضیلت کا بھی یہ موقع ہے کہ تعلیمی سال مکمل ہونے پر وہ ملت کے ثبوت جنہوں نے یہاں قرآن و سنت کے علوم حاصل کیے ان کے سروں پر دستار فضیلت سجائی جائے گی. اس پر نور سلسلہ کے روح روام جامع المعقول والمنقول شیخ الحدیث حضرت مفتی محمد راشد علی رضوی صاحب خلیفہ مجاز آستانہ عالیہ بریلی شریف, میں اپنی طرف سے آپ کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اور ان کے ساتھ جتنا بھی ان کے معاونین جو دارالعلوم کے معاونین ہیں, اس مسجد کے منتظمین, کمیٹی اور نیٹ ورک کے تمام افراد کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال نے علم و حکمت کی ایک نئی فصل تیار کرنے کی ان سب کو توفیق عطا فرمائی. اگرچہ سال میں کئی اتار چڑھاؤ آتے رہے, نشیب و فراز, آزمائشیں, لیکن اس کے باوجود بھی یہ حضرات ہمت نہیں ہارے اور تعلیم و تعلم کا سلسلہ بدستور جاری رہا اور ملت کے وہ بیٹے جو دور دراز سے یہاں قرآن و سنت علوم دینیہ پڑھنے آئے تھے, آج اللہ کے فضل سے وہ اپنی منزل پہ پہنچتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں. رب ذوالجلال اس مرکز کو مزید عروج عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ مفتی صاحب کو, تمام طلباء کو, مدرسین, معاونین کو, اس مرکز کو شریروں کے شر اور حاسدین کے حسد سے محفوظ فرمائے. میں نے جو آیت کریمہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی ہے اسی کی روشنی میں حالات حاضرہ میں پاکستان کے استحکام اور برصغیر کے اندر غلبہ اسلام کا جو لائحہ عمل ہمیں قرآن و سنت میں ملتا ہے اس کے لحاظ سے چند حقائق آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. مسند امام احمد میں
یہ حدیث شریف ہے، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ان اللہ ذبح للارض، رب الجلال نے میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا، فرائت مشارقہا و مغاربہا، تو میں نے زمین کے مشرق بھی دیکھے اور مغرب بھی دیکھے۔ نبوت کے علوم کروڑہا اقسام پہ مشتمل ہیں، جیسے معراج میں رب ذوالجلال نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اب کو اپنی ذات کا مشاہدہ کروایا، دیدار کروایا، آیات کا مشاہدہ کروایا، تو یہ ایک بار نہیں، ایسے انعامات رب ذوالجلال کی طرف سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر مسلسل ہوتے رہے۔ اور جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کو دیکھتے ہیں تو اس میں بھی نقطہ نظر دین ہوتا ہے، اور اس کے اندر کوئی دنیاوی کشش یا دنیاوی غرض نہیں ہوتی، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح کے احکام شریعت، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، آپ نے یہ سب کچھ کمال طریقے سے بیان کیا، ایسے ہی ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک اپنی امت کے حالات کو بھی بیان کیا، اور قیامت تک کی مشکلات میں اپنی امت کے لیے نجات کا لائحہ عمل بھی عطا فرمایا۔ اب اس حدیث شریف میں یہ ہے کہ رب ذوالجلال نے زمین کو سمیٹ دیا، ایک ہوتا ہے لپیٹنا اور ایک ہوتا ہے سمیٹنا، یہاں مقصد تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مشاہدہ کروانا۔ تو چیز اگر جیسے صف کو لپیٹا جاتا ہے تو پھر تو مزید چیز چھپ جاتی ہے کہ پھیلی ہوئی ہوتی تو ساری نظر آتی، اور لپیٹ دی گئی ہے تو اب وہ تو تہ در تہ چھپ گئی ہے۔ سمٹنے میں ہوتا ہے چیز کا ریڈیوس ہونا، ایک بڑی چیز کو آہستہ آہستہ چھوٹا کر کے اس کو اکٹھا کر کے پیش کر دیا جائے۔ تو رب ذوالجلال کی قدرت کامل ہے، اللہ نے پوری زمین کو ریڈیوس کیا، سمیٹا، اور وہ سمٹتے سمٹتے یوں ہو گئی جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رائی کا دانہ ہوتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ماشاء اللہ، رب رحمان دیاں عظمت و شان امام الانبیاء والمرسلین۔ اب جس وقت یہ صورتحال کہ ساری زمین کو سمیٹ دیا، ایک تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دائمی صلاحیت حاصل تھی ہر وقت ہر چیز کو دیکھنے کی، جو آپ کی آنکھ میں اللہ کے نور کا سرما لگایا گیا تھا، اور یہ ایک تفصیلی طور پر دکھانے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رب ذوالجلال نے زمین کو سمیٹا۔ تو سرکار فرماتے ہیں اس کے نتیجے میں میں نے زمین کے مشارق بھی دیکھے اور مغارب بھی دیکھے۔ مشارق مشرق کی جمع اور مغارب مغرب کی جمع، ایک مشرق نہیں مشارق دیکھے اور ایک مغرب نہیں بلکہ مغارب دیکھے۔ اس بات میں انسان کو بڑی لذت محسوس ہوتی ہے کہ مثال کے طور پر اسے پتہ چلے کہ میں آج اس جگہ بیٹھا ہوں جہاں کبھی داتا صاحب آئے تھے،
جہاں حضرت غوث پاک نے نظر فرمائی تھی. تو جب امتی کو یہ پتہ چلے کہ میں جس جگہ بیٹھا ہوں یہاں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جلوہ فرمایا تھا، یعنی یہ جگہ بھی سرکار کی نگاہ کے نیچے ہے، اسے بہت خوشی ہوتی ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے اپنے غلاموں کو یہ خوشی دی کہ تم عرب میں، عجم میں، دنیا کے جس شہر میں، جس گلی میں، جس محلے میں تم رہو، تو یہ سمجھو کہ وہ اجنبیت کا مقام نہیں، میری نگاہ وہاں بھی دیکھتی رہی ہے اور دیکھ رہی ہے. مشرق اور مغرب کے لحاظ سے اب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں یہ فرما رہے تھے، تو مدینہ منورہ کے لحاظ سے جو مشارق ہیں، اب یہاں سے وہ مغرب کی طرف ہے تو ادھر سے ہم مشرق کی طرف ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری کائنات کو، جو مشرق میں ہو یا مغرب میں ہو، شمال میں ہو یا جنوب میں ہو، سب کو دیکھا. تو آج شیخ پورہ کے مسلمان 15ویں صدی میں یہ سن کے لذت محسوس کر رہے ہیں کہ ہمارے گھروں پر بھی سرکار کی نظر پڑی ہے. اور اسی وجہ سے سرکار نے صرف مشرق مغرب نہیں کہا، مشارق کہا، کہ یہ جو سورج طلوع ہوتا ہے گرمی سردی میں، اس کے طلوع ہونے کی جگہیں جدا جدا ہوتی ہیں مختلف موسموں میں. تو پھر مختلف طلوع ہونے کی جگہ جو ہے وہ مشارق ہے، اس واسطے رب المشارق والمغارب. اور پھر یہ ہے کہ ملکوں کے لحاظ سے، اب کہیں اس وقت سورج غروب ہو رہا ہے اور کہیں طلوع ہو رہا ہے، تو پھر ہر ملک کے لحاظ سے بھی مشرق و مغرب کا ایک علیحدہ علیحدہ عمل ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا، دوسرے لفظوں میں مطلب یہ بنتا ہے کہ میں نے زمین کا چپا چپا دیکھا. اب اس میں جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو ظاہر ہے اپنی امت کے سارے گھروں کو دیکھا، مدارس کو دیکھا، مساجد کو دیکھا، امت کی کھیتیوں کو دیکھا. لیکن یہاں بطور خاص سرکار یہ ارشاد فرماتے ہیں، جب میں نے دیکھتے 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 زمین کا آخری کنارہ دیکھا جہاں سے آگے زمین نہیں، مشرق کی طرف بھی اور مغرب کی طرف بھی آخری کنارہ جب دیکھا، تو میرے رب نے کہا کہ ہذا ملک امتی کا، یہاں تک آپ کی امت نے حکومت کرنی ہے. یعنی یہ دکھایا اس لیے گیا کہ آپ کے غلام وہ حکومت کریں گے، صرف حجاز میں نہیں، صرف عرب میں نہیں، صرف دو چار ملکوں میں نہیں، پوری زمین پر راج آپ کے غلاموں کا ہوگا. یعنی یہ دکھانے کے لیے رب ذوالجلال نے زمین سمیٹی، اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتایا تاکہ چلتے چلتے میرے غلاموں تک 15ویں صدی میں بھی یہ بات پہنچے کہ ہر ملک ملک ماس کے ملک رسول ماس، ہر ملک ملک ماس کے ملک خدائے ماس، کہ دو چار ملک ہی ہمارے نہیں، ہر ملک ہی ہمارا ہے، کیونکہ ہمارے رب کا ہے اور ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. اس واسطے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہود کو خطاب کیا، بخاری شریف میں چار جگہ وہ حدیث موجود ہے، آپ نے انہیں فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ وَلِرَسُولِ، یاد رکھو زمین تمہارے باپ دادا کی نہیں ہے، یہ زمین رب کی ہے، رب کے رسول علیہ السلام کی ہے. تو اتنا اسلام سیریس ہے، یعنی صرف مسجد کی دو کنالوں کا دعوے دار نہیں، صرف مدرسہ کے چند ایکڑ کا دعوے دار نہیں، صرف روئے زمین پہ چند ملکوں کا دعوے دار نہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زمین کا ہر ہر چپا
پوری روئے زمین یہ بیک وقت دو ذاتوں کی ہے، اور مومن کے لیے خوشی ہے کہ دو کریموں کے درمیان مومن کو رب نے یہ مقام دیا ہے کہ یہ زمین مومن کے خدا کی بھی ہے، مومن کے مصطفیٰ کی بھی ہے. لہذا زمین پہ رہتے ہوئے ہم کیوں سر جھکا کے چلے، ہم سر اٹھا کے چلے کہ جس رب کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں اس نے پیدا کی ہے زمین. بتوں کے پجاری، شیطان کے ہواری اس زمین کے کیا لگتے ہیں؟ یہ زمین رب نے پیدا کی ہے، اور یہ زمین رب نے اپنے رسول علیہ السلام کو دے دی ہے. اور سرکار نے فرمایا جس جس نے میرا کلمہ پڑھنا ہے آگے یہ ورثہ اس کو مل جائے گا. اس میں یہ چیز بھی واضح ہوئی کہ جس وقت جہاد ہوتا ہے اور مسلمان کوئی زمین فتح کرتے ہیں تو یہ نہیں کہ مسلمان غصب کر رہے ہیں، معاذ اللہ کسی کی چیز تھی تو غصب کر رہے ہیں، نہیں، مسلمان تو اپنا قبضہ واپس لے رہے ہیں کہ قبضہ گروپ ہے جس نے قبضہ کیا ہوا ہے، خواہ وہ یہود ہو، نصارہ ہو، ہندو ہو، سکھ ہو، وہ ہے قبضہ گروپ. اور صحابہ نے قبضہ چھڑایا تھا، مجاہدین نے مختلف صدیوں میں، ہمارے فاتحین نے قبضہ چھڑایا ہے. اس واسطے جب خیبر فتح ہوا تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود یہاں تم مزارے بن کے رہ سکتے ہو، کرایہ دار بن کے رہ سکتے ہو، یہ زمین تمہاری نہیں، زمین خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اس واسطے یہ آج مختلف لو ویسٹ مغرب اور یورپ کے گماشتے ہیں کہ یہ دیکھو جہاد سے یہ چھین لیتے ہیں حکومتیں، ملک چھین لیتے ہیں، شہر چھین لیتے ہیں، تو ہم کسی کا نہیں چھینتے، ہم تو اپنے رسول علیہ السلام کے فرمان کے مطابق قبضہ واپس لیتے ہیں کہ جو غیروں نے کیا ہوا ہے، چونکہ ان کے رب نے تو پیدا نہیں کی، ہمارے رب نے پیدا کی ہے. اور یہ کہ بیک وقت ایک چیز دو ذاتوں کی ہو تو اس میں یہ ہوگا کہ یا تو آدھی آدھی ہے یا پھر کوئی نسبت ہے، ایک کا ایک حصہ ہے، دوسرے کے چھ حصے ہیں. لیکن یہ جو ساری زمین، اس میں یوں نہیں ہے کہ عرب کی زمین اللہ تعالیٰ کی ہو اور عجم کی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو، یا آدھی آدھی ہو، یا ایک کا تیسرا حصہ ہو، دوسرے کے دو حصے ہو. یہ ہے بیک وقت پوری زمین خدا کی بھی ہے، مصطفیٰ کی بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ نظریہ سمجھا ہی مسلک اہل سنت پہ جا سکتا. جن لوگوں کو شرک فوبیا ہو چکا ہے کہ کوئی شے بھی جب خدا کی ہو ساتھ کہیں کہ یہ سرکار کی بھی ہے، وہ ذبح کا مسئلہ تو علیحدہ ہے نا، جانور کا ما اہل بھی لغیر اللہ، لیکن یہ ملک اور ملک کے لحاظ سے میں بات کر رہا ہوں، تو وہ کہتے ہیں یہ تو شرک ہو گیا، اللہ کا بھی ہو اور اللہ کے نبی کا بھی ہو، تم نے دونوں ذاتوں کے لیے مان لیا. تو یہ ہم نے خود نہیں مانا، سرکار نے منوایا ہے کہ یہ لوگ ایک چپا بھی یوں نہیں ماننے کو تیار کہ اللہ کا بھی ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہو. اور ہمارا دین صحیح بخاری میں چار بار یہ حدیث ہے کہ چپا دو چپا کی بات نہیں، پوری زمین بیک وقت خدا کی بھی ہے، مصطفیٰ کی بھی ہے. للہ ولرسول، یہ ہم سمجھتے ہیں آگے کہ پیدا رب نے کی ہے اور سرکار کو رب نے مالک بنایا ہے، اگرچہ یہ لکھا ہوا نہیں ہے حدیث میں، حدیث میں تو یہ ہے للہ ولرسول، لیکن رب آپ کو مالک بنانے والا ہے. اور یہ سمجھا جا سکتا ہے تو اہل سنت کے عقیدے پہ سمجھا جا سکتا ہے، ورنہ تو اس حدیث کو بیان کرنا بھی شرک لازم آئے گا معاذ اللہ، جو دوسرے لوگوں نے توحید کا مطلب بنایا ہوا ہے. تو یہ دونوں ذاتیں،
دونوں مالک ہیں. اور ایسا نہیں کہ آدھی آدھی کا مالک ہوں, ساری کے ہی دونوں مالک ہیں. اور دنیا میں ہاں ہمارے لحاظ سے یہ ہے کہ ایک جو ہے وہ کچھ حصے کا مالک ہوگا, دوسرا کچھ حصے کا. بیک وقت سب کا جب مشترکہ چیز ہو تو ایک ساری کا مالک نہیں ہو سکتا, کیونکہ دونوں کی ہے. اگر ایک کا سارا ملک ہے تو دوسرے کا کیسے ہوگا, دوسرے کا ہے تو پہلے کا کیسے ہوگا. مگر یہاں مسئلہ حل کیا ہے مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ نے, کہ میں تو مالک ہی کہوں گا کہ ہو مالک کی حبیب محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. کہ یہاں ساری زمین اللہ کی بھی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی ہے, کیونکہ محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا. تو یہ حدیث مسلکن اور ملک کے تصور کے لحاظ سے اہل سنت و جماعت کے نظریے کے مطابق سمجھی جا سکتی ہے. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح فرما دیا کہ مجھے رب نے بتایا ہے کہ یہ آپ کی امت کا ملک ہے. یہ لفظ ہم روزانہ بولتے رہتے ہیں, ملک اور ملک. یہ کس کا ملک ہے, یہ گھر کس کا ملک ہے, یہ بھینس کس کی ملک ہے. ملک جو ہے وہ اور چیز ہے, ملک اور چیز ہے. امام بیضاوی رحمت اللہ علیہ نے اس کی اچھی طرح وضاحت کی. اور جو ملک ہوتا ہے اس میں پاور زیادہ ہوتی ہے. اب یہاں جو آپ کے گھر ہیں وہ ملک آپ کا ہے, لیکن اوپر ملک کسی اور کا ہے, راج کسی اور کا ہے, اقتدار کسی اور کا ہے. ہو سکتا ہے وہ اپنے ملک کی بدولت تمہیں تمہارے گھر میں نہ رہنے دے, کہ اس کا ملک ہے, تمہارا تو محض ملک تھا. تو ملک کے ہوتے ہوئے تمہیں وہ گرفتار کر کے لے جائے. تو سرکار نے فرمایا میں صرف ملک کی بات نہیں کر رہا, اس پوری کائنات پہ راج میرے غلاموں کا ہوگا. اب یہ آیت جو میں نے پڑھی اس کا شان نزول طبرانی موجم اوست میں سند کے ساتھ ذکر ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے تفسیر کی کہ اس سے کیا مراد ہے, ولل آخرت خیر لک من الاولى. اور ایسے ہی یہ تفسیر جامع البیان تفسیر طبری تفسیر ابن جریر جو قرآن کی پہلی تفسیر ہے ماسور سند کے ساتھ, اس میں بھی یہی شان نزول ذکر ہے. اور ایسے ہی امام قرطبی کی الجامع لاحکام القرآن اس کے اندر بھی یہ شان نزول ذکر ہے. کیا شان نزول, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں اُرِی النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما یفتح اللہ علی امتہ بعدہ, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو رب کی طرف سے دکھایا گیا جو جو علاقے آپ کے وصال کے بعد آپ کی امت فتح کرے گی. یہ علاقے سرکار کو دکھائے گئے کہ فلاں ملک بھی فتح ہو جائے گا, فلاں بھی فتح ہو جائے گا, فلاں بھی فتح ہو جائے گا, فلاں بھی فتح ہو جائے گا. جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھا فسر بذالک, سرکار بڑے مسرور ہوئے, مسرت محسوس کی, بڑے خوش ہوئے کہ میرے دین کی پاور کتنی ہے, طاقت کتنی ہے, میرے ماننے والے کتنے دریر ہوں گے کہ یہ سارے ملک میرے بعد بھی ان میں اتنا جذبہ ہوگا میرے وصال کے بعد, تو ان ممالک کو فتح کریں گے اور چپے چپے پر اسلام کا جھنڈا لہرائے گا.
یہ جس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشی ہوئی، فنازل جبریل بقوله وللآخرة خیر لک من الاولى، اس موقع پر جبریل یہ آیت لے کے آ گئے کہ محبوب ہر بعد والی گھڑی وہ آپ کے لیے پہلے سے زیادہ عروج کی ہے۔ تو یہ آیت دیہی خوشخبری فتوحات کی نہیں ہے، اس آیت میں امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی فتوحات کا ذکر ہے۔ اور اس سلسلہ میں بخاری شریف میں ہے کہ دوپہر کا وقت تھا، حضرت ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہا جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی رضائی خالہ تھیں، آپ ان کے گھر کیلولہ فرماتے تھے، تو دوپہر کے لیے کیلولے میں جب آپ سو رہے تھے تو اچانک مسکراتے ہوئے بیدار ہوئے، تو حضرت ام حرام بنت ملحان نے پوچھا کہ گھر میں صرف میں ہی ہوں اور مجھے تو کوئی ایسی وجہ نظر نہیں آئی کہ جس پر مسکرایا جائے، لیکن وجہ تو کوئی ضرور ہے کہ آپ مسکرا رہے ہیں۔ یہ بخاری شریف میں ہے اور 10-12 مقامات پر ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابھی خواب میں میں نے دیکھا، نبیوں کا خواب بھی واحد ہوتا ہے، ناس من امتی راکبوا سبع جہاز البحر غزاة فی سبیل اللہ، میں نے دیکھا کہ میری امت کے کچھ مجاہد سمندر کی پشت پہ سوار ہو گئے ہیں اور وہ دور جا کے نکلے اور انہوں نے ایک ملک کو فتح کیا ہے اور اس کے تخت پہ وہ بادشاہ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ مسکرا رہے ہیں، ان کو دیکھ کے میں بھی مسکرا رہا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرما رہے ہیں ایک گھر میں، لیکن لاہ عمل قیامت تک کا امت کا جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں۔ اگرچہ اس حدیث میں قبرص کی فتح کا آگے ذکر آتا ہے جو دور عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک روایت میں دور امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں وہ فتوحات ہوئیں، لیکن اسی کا ایک تسلسل بحری جنگ کے نتیجے میں جو بر صغیر کے لحاظ سے تھا، تو رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح کر دیا، اور یہ وہ چیز ہے کہ جس کا توڑ کسی کے پاس نہیں۔ ہماری ٹیکنالوجی کا توڑ تو کوئی کر سکتا ہے، مگر ہماری آئیڈیالوجی کا توڑ کوئی نہیں کر سکتا۔ اب ایک ہندو، کافر، سکھ، یہودی، نصرانی، اس کی ٹیکنالوجی جتنی بھی تیز ہو، لیکن وہ کس جذبے سے لڑے گا، اس کا رب سے کیا رابطہ ہے، اس کا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تاجدار ختم نبوت علیہ السلام و سلام سے کیا اس کی نسبت ہے، اس کی قرآن سے کیا نسبت ہے؟ اب وہ جتنا بھی ٹیکنالوجی کا زور ہو، اس میں وہ جذبہ نہیں آ سکتا جو اللہ کے ماننے والے میں جذبہ ہے۔ بتوں کے پجاریوں کو وہ کہاں نصیب، والذین آمنوا اشد حبا للہ، قرآن کا فیصلہ ہے کہ جو اللہ والے اللہ سے پیار کرتے ہیں، بتوں والے نہیں کر سکتے بتوں سے۔ اور پھر جب پتا ہے آج کے ایک مجاہد فوجی کو کہ میں جس سٹیٹ کی سلطنت کے بارڈر پہ کھڑا ہو کر اندھیری رات میں پہرا دے رہا ہوں، مجھے تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ دیکھ رہی ہے، تو میرا کچھ ضائع نہیں ہوگا، میرے لیے خیر ہی خیر ہے۔ چونکہ بخاری شریف میں ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت تک، 2-4 سال نہیں، قیامت تک فرمایا میرا امتی جو کام کرے گا وہ مجھے دکھایا جائے گا، میرے سامنے ہوگا۔
حتی بڑے بڑے کارنامے تو دور کی بات ہے، یعنی وہ تو بہت زیادہ میں ان پر دیکھوں گا، نظر کروں گا، حتی القضاۃ یخرج الرجل من المسجد، فرمایا یہاں تک کہ ایک چھوٹی سی مسجد سے صرف تنکا اٹھا کے بہر پھینکے کہ یہ مسجد کے شایان شان نہیں، رب میں وہ بھی دیکھوں گا۔ تو جب پاکستان کا فوجی یہ یقین رکھتا ہے کہ جو مسجد سے تنکا اٹھانے پر کہ یہ مسجد کے لائق نہیں، اسے باہر پھینکو، جو رسول یہ بھی دیکھتے ہیں، تو پاک زمین اسلام کی جس پر بت پرست قابض ہیں، اور جب مجاہد انہیں اٹھا کے بہر پھینکے گا، اسے یقین ہے کہ سرکار کی طرف سے فیض ضرور آئے گا۔ اب دیکھیے، یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آئیڈیالوجی ہمیں دی ہے، اب اس کے ہوتے ہوئے مقابلہ ہمارا کون کر سکتا ہے؟ یہ جو مارے گئے تھے انڈین گدھ ہمارے شاہینوں کی ضرب سے، اس کے بعد اسرائیل سے ایک رپورٹ چھپی، میں نے خود وہ پڑھی ہے، انہوں نے کہا کہ اس پاکستان کو کوئی نہیں مٹا سکتا۔ یہ میرے پاس وہ چھپی رپورٹ ہے، کیوں نہیں مٹا سکتا؟ انہوں نے کہا کہ اس کا نظریہ ایسا نظریہ ہے کہ جو لوگوں کا ایمان ہے، اس کا نظریہ ہی ایمان ہے۔ تو کہا، اس نے خود یہ اعتراف کیا، اگرچہ آج کچھ مسلمان بھولے ہوئے ہیں اس بات کو، اس نے کہا جو ملک بنے رنگ کی بنیاد پر، نسل کی بنیاد پر، جو ملک بنے بولی کی بنیاد پر، جو ملک بنے جغرافیہ کی بنیاد پر، ان سے جنگیں آسان ہوتی ہیں، اور جو ملک بنے ہی کلمے کی بنیاد پر، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ تو یہ ہے قوت جس کو غیر بھی تسلیم کرنے لگے، یعنی یہ رپورٹ واضح۔ اس میں ہم تو 25 سال سے یہ بات بیان کرتے آ رہے ہیں، میری ساری تقریروں میں آپ دیکھ لو کہ ملک جو ہے اس کی بیس ٹو نیشن تھیوری ہے، دو قومی نظریہ۔ لیکن بھولنے والے نواز شریف نے بھی کہہ دیا تھا ہولی کے جلسے میں کہ یہ مذہب کے لیے بنا ہی نہیں ہے، تو ہم نے اسی وقت اس کا رد کیا، اگرچہ وہ کرسی وزارت عظمیٰ پہ بیٹھا تھا، اور 6 دنوں میں لاکھوں لوگوں تک وہ بات پہنچی۔ اور آج بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ قوت پاکستان کی نظریے کی قوت ہے، ایمان کی قوت ہے، اور اس میں ہمیں اسی انداز میں چلنا ہے جو سبق ہمیں دربار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم سے دیا گیا۔ اگر آج ہم کہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، اے بتوں کے پجاریوں، تم بتوں کے پجاری ہو، مورتیوں کے پجاری ہو، تم رب والوں کا، اللہ کے بندوں کا مقابلہ کیسے کر سکتے ہو؟ اور کوئی کہے کہ نہیں، اس سے ان کے جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے، دل آزاری ہوتی ہے، تو یہ دل آزاری کرنے کا تو ہمیں سرکار نے حکم دیا ہے، قرآن نے حکم دیا۔ اب جس وقت جنگ احد تھی اور کافر پہاڑ پہ چڑھ گئے، بخاری شریف میں حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابھی کلمہ نہیں پڑھا تھا، اور جب کافی شہادتیں ہو گئی، انہوں نے سمجھا کہ معاذ اللہ اب کام ختم ہو گیا ہے، اب جو کچھ ہم نے کرنا تھا، ان کی قیادت بھی شہید ہو گئی ہے، تو انہوں نے نعرہ لگایا، کہتے ہیں لنا العزا ولا عزا لکم، ہمارا عزا ہے، تمہارا کوئی عزا نہیں ہے، یہ کفر و شرک، اس طرح پھنکارتے ہوئے انہوں نے نعرہ لگایا۔ تو سرکار نے فرمایا انہیں جواب دو، صحابہ نے پوچھا کیا، فرمایا وہ کہتے ہیں لنا العزا ولا عزا لکم، تم کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، تکبیر، لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک۔
مولانا، اللہ ہمارا مولا ہے۔ اے لات منات کے پجاریوں، تم عزہ لیے پھرتے ہو، رکھو عزہ اپنے پاس، اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ ہمارا مولا ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے۔ تو اب یہ جب سرکار فرمائے تو سرکار کے غلام کیوں نہ نعرہ لگائے؟ اب اس میں جس وقت یہ نعرہ ہم سمجھتے ہیں، کچھ لوگ کہیں گے دیکھو رب کے تو سارے بندے ہیں، تم آج یہ بھی تقسیم کرنا شروع کر گئے ہو، تو یہ ہم نہیں کر رہے سرکار نے، بلکہ قرآن میں ہے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے تو ہم نے مسئلہ توحید میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے کہ رب ہونا اور ہے، مولا ہونا اور ہے۔ جب رب کی بات ہوتی ہے تو الحمدللہ رب العالمین، وہ رب سارے جانوں کا ہے، لیکن مولا صرف مسلمانوں کا ہے، رب سارے جانوں کا ہے، رب سارے جانوں کا ہے، اسی نے تو سب پیدا کیے، وہی تو روزانہ کھلاتا ہے، لیکن مولا صرف مسلمانوں کا ہے۔ کیسے؟ سورہ محمد میں یہ آیت موجود ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ذالک بأن اللہ مولى الذین آمنوا وأن الكافرین لا مولى لهم۔ یہ قرآن کا فیصلہ ہے۔ اللہ رب وہ سارے جہانوں کا ہے، پیدا اسی نے کیے سب، اور کھلاتا پلاتا بھی وہی ہے، اور کسی کے پاس کیا ہو سکتا ہے، وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ رب سارے جہانوں کا ہے اور مولا صرف، بولو تو اس مولا صرف، مولا صرف، مولا صرف۔ اب یہ حقائق جب قرآن میں لکھے ہوں اور اس سے بندہ جاہل ہو اور پھر بیان بازی کرے، پھر وہ اعتراض علماء پہ کرے کہ یہ دیکھو دیواریں کھڑی کر رہے ہیں، یہ دیکھو تنگ نظر ہیں، اب بتاؤ جو قرآن کہے کیا ہم وہ چھوڑ سکتے؟ قرآن میں 26ویں پارے کے اندر رب ذوالجلال کا یہ واضح فرمان ہے، جس کا چاہے کوئی ترجمہ پڑھ لے، یہ بالکل یہ جو ہمارے دوسرے تیسرے سال کے بچے یا دوسرے تیسرے سال کے کورس میں جو پڑھ رہے ہیں، یہ تو ان کو بھی سب کو ترجمہ آتا ہے، اور آپ کو بھی، چونکہ جو لفظ ہے وہ تو روزانہ آپ بھی بولتے ہیں، کوئی لفظ مشکل اس میں ہے ہی نہیں۔ اب دیکھو سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خالق کائنات جل جلالہ کا فرمان ہے، یہ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 26ویں پارہ، اس کے اندر خالق کائنات جل جلالہ نے فرمایا، آیت نمبر 11 ہے، آیت نمبر 11 ہے، ذالک بأن اللہ مولى الذین آمنوا، بے شک اللہ مولا ہے کس کا؟ آگے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ، بے شک وہ جو کافر ہے، کافرین کا مطلب تو سب کو آ رہا ہے سمجھ، وَأَنَّ الْكَافِرِينَ، بے شک وہ جو کافر ہے، ان کا کیا حکم ہے؟ تو خالق کائنات جل جلالہ اس حکم کو بیان کرتے ہوئے آیت نمبر
گیارہ کے اندر فرماتا ہے وَأَنَّ الْكَافِرِينَ لَا مَوْلَى لَهُمْ. لا کا معنی تو سب کو آتا ہے نا، لا میرے نہیں، مولا میرے مولا، لہم میرے ان کے لیے، اور بے شک کافروں کا کوئی مولا نہیں، کافروں کا کوئی مولا نہیں، کافروں کا کوئی مولا نہیں، مودی کا کوئی مولا نہیں، کتوں کے پجاریوں کا کوئی مولا نہیں. تو آج ہمیں یہ سعادت حاصل ہے تو ہم کیوں نہ کہیں کہ ہم سے اکڑنے والوں ذرا نیچے زمین دیکھو کس کی ہے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے، ہمارا اللہ مولا ہے. اب دیکھو، اب یہ ہم پہ کوئی پابندی لگائے کہ اس سے ہندوؤں کی دل آزاری ہوتی ہے، تو ہم نے تو دیکھنا ہے قرآن کیا کہتا ہے. اگر کسی کی دل آزاری ہوتی تو اپنا علاج کرائے. قرآن کہتا ہے کہ کافروں کا کوئی مولا نہیں ہے. اب اس میں فرق واضح کرنے کے لیے، ایک تمہارے دروازے پر شام کے ٹائم کتا آ کے کھڑا ہو گیا، اور دوسرا ایک بہت بڑا مہمان اس کا وفد گیٹ پہ پہنچا، اس کو تم نے بیڈ روم میں جا کے بٹھایا، کتے کو دروازے پر ہی تم نے روٹی کا ٹکڑا پھینک کے کہا مگرو لو. اب روٹی اسے بھی تم نے دی اور بیڈ روم پہ بٹھا کے مہمان کو بھی کھلائی. ادھر پیار ہے کھلانے میں، ادھر نفرت ہے کھلانے میں. کھلاتا سب کو وہی ہے، لیکن جنہیں پیار سے کھلاتا ہے وہ مسلمان ہے. دیکھو کافروں کا ایک مولا بھی نہیں ہے، اور ہمارے کتنے مولا ہیں. ہمارے مولا اللہ ایک ہے، مگر مولا تو ہمارے کئی ہیں. یہ تو توحید کا مسئلہ سپیشلائزیشن ہے. اللہ ایک ہے مگر مولا ہمارا ایک نہیں ہے. سب سے بڑا مولا وہ ہے جو کہا کہ ان الکافرین لا مولا لہم. لیکن دوسری طرف رب ذوالجلال نے قرآن مجید برہان رشید کے اندر اس چیز کو بھی واضح لفظوں میں بیان کر دیا اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی، آپ کا کلمہ پڑھنے والے اور پھر وفا کرنے والے ان کے لحاظ سے خالق کائنات جل جلالہ کا اعلان سنو قرآن مجید برہان رشید کے اندر، کہ رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، یہ سورہ تحریم ہے. کون سی سورہ ہے؟ تحریم. سورہ تحریم کے اندر رب ذوالجلال کا فرمان ہے آیت نمبر 4، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ. ایک تو میرے محبوب کے لیے مولا کون ہے؟ اللہ. فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، اللہ بھی مولا ہے. پھر وَجِبْرِيلُ، جبریل بھی مولا ہے. وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، سارے مومنین بھی مولا ہے. دیکھو فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، تو یہاں لفظ مولا اللہ کے بارے میں، وَجِبْرِيلُ یہاں لفظ مولا جبریل کے لیے، اور اس کے ساتھ یہاں ہی بات ختم نہیں ہوئی، وَصَالِحِ الْمُؤْمِنِينَ، جو مومنین میں سے صالح ہیں وہ بھی مولا ہے. دیکھو غافر نہ ہو خودی سے کر اپنی پاسبانی، شاید کسی حرم کا ہے تو بھی آستانہ. کافروں کا ایک مولا بھی نہیں ہے، اور مومنوں کا اللہ بھی مولا ہے، اللہ کے رسول بھی مولا ہے، علی المرتضی بھی مولا ہے، صدیق اکبر بھی مولا ہے، امام حسین بھی مولا ہے، غوث اعظم
اعظم بھی مولا ہے، داتا گنج بخش بھی مولا ہے، خواجہ غریب نواز بھی مولا ہے، شیر ربانی بھی مولا ہے، مجدد انتظامی بھی مولا ہے، ذرا ہمارے مقابلے میں ٹھہر کون سکتا ہے؟ تو قرآنی نقطہ نظر سے دیکھو ان کے لیے ایک مولا بھی نہیں مانا گیا قرآن کے مطابق، ابھی حدیث تو بعد میں ہے، قرآن کے مطابق، اور قرآن کی تشریح نہیں، خود لفظ قرآن میں، لفظ قرآن کے اندر، تو ہم پھر کیوں نیچے کسی کے لگیں اور کیوں ہم سہم کے بیٹھ جائیں؟ اللہ فرما رہا ہے ان کا کوئی مولا نہیں، تمہارا ان سے مقابلہ جن کا کوئی مولا نہیں ہے، اور تم ہو کہ جن کا وہ مولا ہے جس نے اور بھی تمہارے کئی مولا بنا لیے ہیں، جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کن تو مولا ہو فہاز علی مولا ہو، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے۔ تو اس رجب شریف میں ہم خواجہ غریب نواز جن کی چھٹی شریف منائی جا رہی ہے، تو یہ ہمارا ورثہ ہے، یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہماری پہچان ہے، لہذا اے دنیا بھر کے کافروں ہٹ جاؤ ہمارے راستے سے، تمہارا کوئی مولا نہیں ہے، ہمارا وہ مولا ہے جس نے ہمارے لاکھوں مولا بنائے ہیں۔ اب یہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت کا نزول ہوا، اور شاید آپ نے پہلی بار آج سنا ہو کہ یہ اس کا شان نزول کیا ہے، ورنہ ہم اکثر پڑھتے ہیں تو اس کو، اور یقیناً وہ اس کا ایک حصہ ہے کہ محبوب آپ کو ہر گھڑی نئی عظمت دی جائے گی، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، لَكَ، اس لَكَ نے بھی کئی لاکھ کھولے ہیں، وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى، کہ جب بھی کوئی ملک فتح ہوگا تو سرکار اتنے ہی خوش ہوں گے، جب بھی مجاہد نکلیں گے فتح کرنے کے لیے، اوپر یہ شمار سرکار کی شان میں ہوگا کہ چلے گئے خود دنیا سے مگر دیکھ رہے ہیں، اور ان کا دیا ہوا جذبہ ان کے غلاموں میں اتنا ہے تو سب سرکار کی طرف منسوب ہو رہا ہے، کشمیر فتح ہو سرکار کی طرف منسوب، انڈیا فتح ہو سرکار کی طرف منسوب، اور ہو میں اس نقطہ نظر میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی ہوا نہیں ہے، مگر رب کعبہ کی قسم ہمارے پاس قرآن و سنت سے وہ دلائل ہے کہ صرف کشمیر نہیں، ہمیں بارڈر پار ایک نیا پاکستان نظر آ رہا ہے۔ وسلم کی طرف سے واضح طور پر ہمیں لاہے عمل دیا گیا، تو جن مجاہدوں کے پاس ایسی خوشخبریاں ہوں، جس قوم کے پاس ایسی خوشخبریاں ہوں، انہیں بھلا روک کون سکتا ہے اور ان کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ اس بنیاد پر کسی کو تو یہاں نیا پاکستان نظر آتا ہے، ہم کہتے ہیں وہ پرانی رہنے دو، یعنی نیا پاکستان اس معنی میں کہ جس میں گلی گلی کنجر ناچے اور عورت مارچ کے نام پر حیا کا جنازہ نکلے، جس کے اندر یہود و ہنود کو خوش کرنے کی باتیں ہوں، جس کے اندر اسرائیل کو ماننے کے بکواس ہوں، ہمیں ایسے نئے پاکستان کے مقابلے میں وہ جماعت علی شاہ والا پرانا پاکستان منظور ہے کہ جو مسجد بنا کے گئے ہم نے اس میں نظام مصطفیٰ کی جماعت کرا دی ہے، اور نئے پاکستان کے ہم بھی قائل ہیں، لیکن وہ بارڈر سے دوسری طرف، ادھر بھی زمین اسلام کی ہے،
ادھر بھی زمین اسلام کی ہے اور وہاں قیامت سے پہلے ہر ہر سنم قدے کی چھت پر اسلام کا جھنڈا لہرائے گا انشاءاللہ. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی, اور ساتھ دوسرا جو اگلی آیت ہے اس کے لحاظ سے دوسری سند میں ہے, ان علی بن عبداللہ بن عباس ان ابی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس کے بیٹے اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں, آگے سند سے یہ لکھا ہوا ہے, کہتے ہیں کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے ساری فتوحات پیش کی گئی تو رب نے ساتھ یہ آیت نازل کی, وَلَا سَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, کہ یہ اس وقت تو جتنا ملک ہے نا تمہارا, جتنی فتوحات ہوئی ہیں, اللہ اور بھی دیتا جائے گا, اور بھی دیتا جائے گا, اور بھی دیتا جائے گا, یہاں تک کہ ساری زمین تمہارے غلاموں کے قبضے میں ہوگی. اور محبوب تم مزید راضی ہو جاؤ گے. تو لہٰذا یہ مشن سرکار کو خوش کرنے کا مشن ہے, یہ مشن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا مشن ہے, کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بخاری شریف میں ہے, ہر نبی کو رب ذوالجلال نے کوئی نہ کوئی معجزہ دیا جسے دیکھ کر بشر اس کا کلمہ پڑھتے رہے. فرمایا انما کان الذی اوتیت وحیا اوحی اللہ الی, میرا معجزہ سب سے بڑا قرآن ہے. تو پھر فرمایا ارجو ان اکون اکثرہم تابعا, جب میرا معجزہ قرآن ہے تو پھر اس کی یہ شان ہے کہ قیامت تک وہ لوگوں کو میری دعوت دیتا رہے گا. تو پھر جتنی بڑی میری امت ہوگی اتنی سارے نبیوں کے مل کے بھی ان کی کسی کی نہیں ہوگی. اس بنیاد پر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے برے صغیر پاک و ہند کا ایک لاہ عمل بیان کیا, یہ سنن نسائی ہے, اس کے اندر ایک حدیث نہیں, سرکار نے متعدد صرف اس بارے میں رہنمائی فرمائی ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ دیکھو باب و غزوۃ الہند نظر آیا ہے, باب و غزوۃ الہند, اور یہ میرے پاس اس کے تقریباً جدا جدا 40 کے قریب حوالہ جات ہے, اور سند کی بحث کہ سند کے لحاظ سے حدیث کا بالکل صحیح ہونا, یہ ساری چیزیں اس پر اللہ کے فضل سے ہم تحقیق کر چکے ہیں. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھو, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بعد میں جنگ ہوگی تو یہ غزوہ کیسے ہے, تو اس پر باقاعدہ بحث ہوئی ہے. امام زرقانی نے کہا کہ یہ جو اصطلاح بنی ہے کہ خود سرکار تشریف لے جائیں تو غزوہ ہوتا ہے اور اپنے صحابہ کو بھیجتے تو سریہ ہوتا ہے, انہوں نے کہا کہ یہ اصطلاح محدثین نے اپنے طور پر بنائی ہے, یعنی اس کے بارے میں کوئی آیت نہیں ہے, اس کے بارے میں کوئی حدیث بھی نہیں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں جاؤں تو وہ غزوہ ہوتا ہے. تو سرکار نے تو مطلقاً جنگ کرنے کو غزوے سے تعبیر کیا ہے, اور یہ جو اصول ہے وہ بھی انہوں نے کہا کہ کلیہ نہیں اکثریہ ہے جو محدثین نے بنایا ہوا. تو ایک طرف محدثین کا قانون ہو اور دوسری طرف سرکار کے الفاظ ہو تو ترجیح تو اس کو ہے جو سرکار کے الفاظ ہیں, سرکار فرما کے گئے ہیں. اور یہ قانون بھی میری تحقیق کے مطابق امام بخاری جیسے محدثین کے بعد بنا ہے, کیونکہ بخاری شریف میں امام بخاری نے کئی سریوں کا عنوان بھی غزوہ لکھا ہے, یعنی رجی والا ہے سریہ, لیکن امام بخاری نے کتاب الجہاد مغازی میں اس کو غزوہ الرجی کہا ہے. تو یہ اصطلاح مزید محدثین میں بھی بعد میں بنی ہے, تو اس بنیاد پر اس میں کوئی حرج نہیں. اور باقی سرکار جب فرما رہے ہیں کہ زمین میرے سامنے سمیٹی گئی ہے اور یہ لشکر بھی جائے گا یہ لشکر بھی جائے گا, تو سرکار کی نگاہ نبوت کے نیچے ہی سب کچھ ہوگا, کوئی دوری تو ہے نہیں. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا
ایک فرمان جو اس باب میں امام نسائی نے تین حدیثیں ذکر کی ہیں، تیسرے نمبر پر حدیث نمبر 3175 جس کے بارے میں یہ جو ناصر الدین البانی ہے اس نے اس کو سلسلۃ الصحیحہ کے اندر ذکر کیا ہے، اور اس نے بھی گواہی دی ہے کہ یہ مکمل فائنل سیکہ راوی ہے اس کے، اس میں کوئی راوی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو کمزور ہو۔ اس کے لفظ یہ ہیں، حضرت ثوبان جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی خادم تھے وہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصابتان من امتی احرزہم اللہ من النار، میری امت کے دو لشکر، میری امت کے دو لشکر رب نے انہیں جہنم سے آزاد کر دیا ہے، یعنی اس لشکر میں شمولیت جنت کی ٹکٹ ہے۔ میری امت کے دو لشکر، کون سے دو لشکر؟ سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سندے صحیح سے، تو یہ جو حدیث جس کی سند صحیح ہو تو وہ یوں ہی قطعی ہوتی ہے جیسے آیت قطعی ہوتی ہے، یہ جو قسم حدیث کی بنی یہ تو ہم تک پہنچنے میں بنی، جو سامنے بیٹھ کے سن رہے تھے ان کے لحاظ سے ایک ہی قسم تھی کہ اس میں کوئی شک نہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے، یہ قطعی بات ہے۔ تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دو لشکر رب نے ان کو جنت کی ٹکٹیں دے دی ہیں، پہلا کون سا ہے؟ فرما عصابتن تغز الہند، پہلا وہ لشکر جو غزوہ ہند کرے گا، پہلے نمبر پہ وہ لشکر جو غزوہ ہے۔ اب ہند اس پوری سرزمین کا نام ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہندو کا ہند سے تعلق نہیں ہے، اس کا ذکر کرتے ہوئے کہا جاتا تھا الکفار من الہند یا کفار الہند، ہند اور سندھ ان دونوں کا ذکر، سندھ کا بھی ذکر سرکار کی زبان سے نکلا ہے، سندھ کا ذکر۔ اور اصل میں تاریخ میں ہند سے لفظ سندھ زیادہ پرانا ہے، اور آگے پھر سندھ جو ہے اس میں سنسکرت اور فارسی کی امیزش کی بنیاد پر پھر سندھ ہی کو سین کو ہے کے ساتھ بیان کیا جانے لگا، اور اس طرح یہ سندھ اور ہند، لیکن یہ سرزمین ساری کی ساری افغانستان تک اور یہ انڈیا اور بنگلہ دیش اور نیپال اور یہ سب کا نام ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں ہند تھا۔ تو سرکار نے فرمایا کہ ایک تو وہ جماعت جو غزوہ ہند کرے گی اس کو جہنم سے آزاد کر دیا گیا ہے، اور دوسری فرمایا کہ وَإِصَابَةٌ تَكُونُ مَا عِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ، دوسری وہ جماعت کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے ان کی قیادت میں امام مہدی علیہ السلام کے ساتھ میرے جو غلام مل کر جہاد کریں گے وہ بھی سارا لشکر جہنم سے آزاد کر دیا گیا ہے۔ اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ساری باتیں امت کے حوصلے کے لیے، بتوں کا پجاری کھڑا ہے لڑنے کے لیے اس لیے بھاگتا ہے، ڈرتا ہے، ڈرپوک ہے، چھٹی مانگتا ہے، اور ادھر جنت کی ٹکٹیں کنفرم ہوتی ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت کا فیض ملتا ہے۔ حسن صدیقی جو ہمارا پائلٹ جس نے انہیں مار گرایا اس کا انٹرویو شاید آپ نے سنا ہو، اسے پوچھا گیا کہ یہ کیا چیز تھی کہ اتنے منٹوں میں تم نے اس کو گرا لیا، ٹیکنالوجی، جہاز اچھا، یہ وہ سب کچھ چھوڑ کے اس نے کہا اس وقت آنن فانن میرے دل میں ایک ایسا جذبہ پیدا ہوا تھا اس کو میں لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا، یہ اس کے لفظ ہیں، اس جذبے کو میں لفظوں میں نہیں بیان کر سکتا کہ جو اس وقت
اس وقت ہی میرے دل میں بیٹھا ہوا تھا اور میں نے جان کی پرواہ کیے بغیر آگے بڑھا ہوں اور اللہ کی رحمت کا نزول ہو گیا ہے. اب اس میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں یہ بلکہ ارشادات اتنے واضح فرمائے تھے. اگرچہ وہ لشکر بڑی دیر بعد جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں ہوگا, سرکار فرماتے ہیں انی لاعرف اسماءہم, اس کے جتنے فوجی ہوں گے میرے مجھے سب کے نام آتے ہیں, سب کو میں پہچانتا ہوں. انی لاعرف اسماءہم واسماء آبائہم, مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ان کا اس مجاہد کے باپ کا کیا نام ہے, دادا کا کیا نام ہے, پردادا کا کیا نام ہے, اور ساتھ یہ ہے والوان خیولہم, جن گھوڑوں پہ بیٹھ کر وہ جہاد کریں گے سرکار فرماتے ہیں میں ان گھوڑوں کے رنگ بھی جانتا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ جس وقت ہمارا فوجی ٹینک پہ بیٹھا ہے یا جہاز پہ بیٹھا ہے اور اسے دین یہ بتا رہا ہے, سرکار کی حدیث یہ بتا رہی ہے کہ تجھے بھی سرکار جانتے ہیں, تیرے ٹینک کا رنگ بھی جانتے ہیں, اس کے جذبے کی کیا صورتحال. تو یہ ساری چیزیں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی. اور حدیث غزوہ ہند یہ جو کتاب الفتن امام مروزی کی ہے, 229 ہجری میں ان کی وفات ہے, اتنے پرانے امام, انہوں نے اپنی کتاب کے اندر ایک پورا باب اس سلسلے میں ذکر کیا. اور وہ احادیث ساری تو ذکر کرنے کا وقت نہیں ہے, لیکن اختصار کے ساتھ 290 صفحے پر اس کا چرچا اس کا ذکر موجود ہے. یہ دیکھو غزوہ ہند کا باب, غزوہ ہند کا باب نظر آ رہا ہے. اس کے اندر حدیث شریف میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح لفظوں کے اندر اس چیز کا ذکر کیا کہ میری امت کا ایک لشکر جاتاؤ ارض الہند, ہند کی زمین کو اپنے قدموں تلے رون دے گا, یعنی کوئی اس کے سامنے اکڑ نہیں سکے گا, وَيَأْخُذُ كُنُوزَهَا, اور بت پرستوں کے خزانوں پہ وہ قبضے کرے گا. اور پھر فرمایا کہ وہ بِمُلُوكِ الْہِندِ مُغَلَّلِينَ, وہاں پر جو قبضہ گروپ ہے ان کے بادشاہوں کو توک پہنا کے بندروں کی طرح کھینچ کے لے آئے گا. مغللین, ان کو بیڑیاں پہنا کر توک پہنا کر موتی جیسوں کو پکڑا جائے گا. یہ جو احادیث ہے, چونکہ ان کے لحاظ سے ہم نے ایک مستقل پروگرام رکھا ہے مینار پاکستان پر, 30 مارچ کو انشاءاللہ عقیدہ توحید سیمینار اور احادیث غزوہ ہند کی روشنی میں پاکستان زندہ باد کانفرنس, کہ جس کے مطابق غزوہ ہند جو ہم نے ساری ریسرچ کی اللہ کے فضل سے شروع دورے سے ہوا سے ہو گیا لیکن ختم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد پہ ہوگا, اور یہ درمیان میں محمود غزنوی ہو یا محمد بن قاسم شہاب الدین غوری ہو, یہ اسی غزوہ ہند کا تسلسل ہے اور پاکستان غزوہ ہند کا مورچہ ہے, اور غزوہ ہند فتوحات کی نوید ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے سروے کرایا فوج بھیجنے کے لیے, تو بحری رستے کا یہ بتایا گیا, ذہبی نے سیر اعلام نبلاء میں لکھا ہے کہ سمندر اتنا بڑا سمندر ہے, یہ جو کراچی آ کر فتوحات کا سلسلہ شروع کرنا جدے سے چلنا, تو کہا اتنا سمندر بڑا ہے کہ اگر موجیں
طغیانی پہ ہوں تو کشتیاں الٹ جاتی ہیں، اور اگر ٹھہری ہی ہوں تو اتنی ہیبت طاری ہوتی ہے بندہ پاگل ہو جاتا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہا میرے لیے تو ایک فوجی دنیا بھر کے خزانوں سے زیادہ قیمتی ہے، تو میں ایسے نہیں کروں گا. ابھی مزید قوت آئے گی، ہمارے جو عسکری ذرائع ہیں، عسکری آلات حرب ہیں، ان میں ایڈوانس ہوں گے تو پھر ابھی نہیں کریں گے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر سروے کرایا. یہ میرے پاس بلازری کی فتوح البلدان پڑی ہے، اس کے اندر انہوں نے اس کو تفصیل سے ذکر کیا اس کتاب کے اندر، کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سرکار کے وعدے کے مطابق کہ وعدانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غزوۃ الہند، کہ سرکار نے وعدہ کیا تھا ہم سے غزوہ ہند کا، ایک لاہے عمل دیا تھا تو ہم نے وہ کرنا ہے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب سروے کیا تو رزلٹ یہ بتایا گیا کہ صورتحال یہ ہے کہ اگر بری رستے سے یعنی ایران کی طرف سے بھی آتے ہیں تو اگر چھوٹا لشکر ہوگا ان قل الجیش فیہا ضاعوا، چھوٹا لشکر تو ویسے ہی ضائع ہو جائے گا، یعنی اتنی آبادی ہے، اتنا ایریا ہے، یہ چھوٹا لشکر تو کچھ نہیں کام کر سکے گا. اور ان کاسارو جاؤ، اور اگر لشکر کوئی بڑا بھیجیں تو بھوکے ہی رہ جائیں گے، اتنا ہمارے پاس خوراک ہی نہیں کہ ہم ان کو اتنا بڑا لشکر افورڈ کر سکیں. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کہا کہ مزید ابھی صبر کرو اور حالات مزید بدلتے ہیں. تو پہلا لشکر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہند کی طرف بھیجا، اور دوسرا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا، اور وہ غزوہ ہند ابھی جاری ہے اور اس کی ہی اب پاکستان میں تیاری ہے، اور یہ انشاءاللہ ہند کی ساری زمین سار ہماری ہے، ہمارے اللہ کی ہے، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. اس سلسلہ میں 23 مارچ کو اس سال بڑے جوش و خروش کے ساتھ پریڈ بھی کی جا رہی ہے، عسکری صلاحیتوں کا مظاہرہ بھی ہوگا، اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے 23 مارچ کو پورے ملک میں انشاءاللہ ہم یوم پاکستان، یوم نظریہ پاکستان کے لحاظ سے منائیں گے، اور 30 مارچ کو انشاءاللہ مینار پاکستان پر یہ تاریخی کانفرنس منعقد ہوگی، پاکستان زندہ باد کانفرنس.